ہر لمحہ بدلتی ہوئی دنیا پہ نظر رکھ، ہر لمحہ بدلتی ہوئی دنیا پہ نظر رکھ، جینا ہے تو حالات کے تیور پہ نظر رکھ، اور گزرے ہوئے دن ہو گئے یادوں کے حوالے، گزرے ہوئے دن ہو گئے یادوں کے حوالے، اب اپنی نگاہوں میں نئی شام و سحر رکھ۔ اس پیغام کے ساتھ میں ممرہ کوثر کے تمام مسلمانوں اور عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، بہت بہت مبارک ہوں۔